السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ شاعر محترم جناب طاہر سلفی کی لکھی ہوئی ایک بہترین نظم توفیق گلزار کی آواز میں سماعت فرمائیں۔ مزید بہترین اشعار کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل توفیق احمد کو سبسکرائب کریں۔ ٹھہرو ذرا سرکار مرا فرماوت کا ہے سنت جاؤ، ٹھہرو ذرا سرکار مرا فرماوت کا ہے سنت جاؤ، ٹھہرو ذرا سرکار مرا ٹھہرو ذرا سرکار مرا فرماوت کا ہے سنت جاؤ، ہر بات پہ مکھ سے پھول جھڑت بن مول یہ پھول چنت جاؤ، ہر بات پہ مکھ سے پھول جھڑت بن مول یہ پھول چنت جاؤ، جب گھر میں رہو یا سیر کرو کسی کار سے یا باہر نکرو، جب گھر میں رہو جب گھر میں رہو یا سیر کرو کسی کار سے یا باہر نکرو، مسکان بھرے مکھ بات کرو ہر ایک سے پیار کرت جاؤ، مسکان بھرے مکھ بات کرو ہر ایک سے پیار کرت جاؤ، دھنہین ہو یا دھنوان کوئی بلہین ہو یا بلوان کوئی، پہچان کیا انجان کوئی مومن کو سلام کرت جاؤ، پہچان کیا انجان کوئی مومن کو سلام کرت جاؤ، نہیں پاس میں جس کے لباس رہے کوئی بھوکا پیاسا اداس رہے، دیا اس پہ کرو جو نراس رہے سدا دان کی برکھا کرت جاؤ، دیا اس پہ کرو جو نراس رہے سدا دان کی برکھا کرت جاؤ، کوئی تم سے کٹے تو اس سے ملو جو دور رہے تو قریب چلو، اسی یاد خدا میں تجھی کو لگا جسے یاد کرے سب شوگدا، اسی یاد خدا اسی یاد خدا میں تجھی کو لگا جسے یاد کرے سب شوگدا، جب چین کرے تم اٹھ کے نماز پڑھا
रहन में दुनिया चैन करे, तुम उठ के नमाज पढ़त जाओ। सुनो बागे बहिश्त है तुम्हारे लिए दर, उसका हमेशा खुला ही रहे। सुनो बागे बहिश्त ऊपर से चाहा मौज करत, तुम स्वर्ग मेरा करत जाओ। जिस ऊपर से चाहा मौज करत, तुम स्वर्ग मेरा करत जाओ। यह पाक हदीस रसूल खुदा, जिसे ताहिर आसिस से तुमने सुना। करो इस पे अमल तुम बहर खुदा, जब ज्ञान की बात सुनत जाओ।